السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों ने अपना पहला सबक अच्छे तरीके से याद किया होगा। आज तजवीद के साथ कुरान पाक सीखने का जो लेक्चर है उसमें हम सूरह बकरा की नेक्स्ट आयात को पढ़ेंगे। सबक पढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरी वीडियोस को शेयर लाजमी करें ताकि दूसरे लोगों तक मेरी वीडियोस जा सकें। सबक पढ़ने से पहले हम सबक याद करने की दुआ पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इफ्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम। ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल, हम पर इल्म व हिकमत के दरवाज़े खोल दे और हम पर अपनी रहमत नाज़िल फरमा, ए अज़मत और बुज़ुर्गी वाले, आमीन। जी तो अब सबक पढ़ना स्टार्ट करते हैं। वाव ज़बर वा हमज़ा नून ज़ेर इन वा इन ईन ज़बर आ ज़ा ज़बर ज़ा आज़ा मीम ता पेश मुत आज़ाम तो ज़बर तो लाम अलिफ ज़बर ला तो ला कौफ ज़बर को तो ला को व इन आज़ाम तो ला को तो और कौफ दोनों को पुर पढ़ेंगे। फ़ा ज़बर फ़ा हमज़ा नून ज़ेर इन फ़ा इन नून लाम ज़बर नौ फ़ा इन नौ लाम खड़ा ज़बर लो फ़ा इन नौ लो हा ज़बर हा फ़ा इन नौ लो हा नून पे गुना करेंगे और जब नून को लाम के साथ मिलाएंगे लाम को पुर पढ़ेंगे। लाम के ऊपर खड़ा ज़बर है, लाम को एक अलिफ या एक हरकत के बराबर लंबा करेंगे। सीन ज़बर सा मीम याज़िर मी सा मी ऐन दो पेशरुन सा मी उन ऐन ज़बर आलम याज़िर ली अली मीम दो पेशमुन अली मुन फ़ाइनल्लाह समीउन अलीम। आयत मुकम्मल हो रही थी, मीम को साकिन करके हमने यहाँ वक्फ कर दिया। वाव लाम ज़बर वल मीम पेशमु वल मु तो लाम ज़बर तल वल मु तल लाम ज़बर ला वल मु तल ला कौफ खड़ा ज़बर को वल मु तल ला को ता पेशतु वल मु तल ला को तु तो और कौफ यहाँ भी पुर पढ़े जाएंगे। काफ के ऊपर खड़ा ज़बर है इसलिए काफ को एक हरकत या एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। या ज़बर या ता ज़बर ता या ता रो बा ज़बर रो या ता रो बा सो ज़बर बस या ता रो बस नून ज़बर ना या ता रो बस ना बा ज़ेर बी हमज़ा नून ज़बर अन बी अन फा पेश फू बी अन फू सीन ज़ेर सी बी अन फू सी हा नून ज़ेर हिन बी अन फुसी हिन नून ज़बर ना बी अन फुसी हिन ना दोनों नून पे गुन्ना करेंगे। गुन्ना कैसे अदा किया जाता है, जब नाक में आवाज़ थोड़ी देर ठहरा कर रखें तो उसे गुन्ना करना कहते हैं। ता ज़बर सा लाम खड़ा ज़बर ला ता ला ता ज़बर सा सा ला सा ता ज़बर ता सा ला सा ता सा को नरमी से अदा करेंगे ताकि सीटी की आवाज़ या सीन की आवाज़ बिल्कुल भी ना आए। कौफ पेश को रो वो पेश रू रू हमज़ा दो ज़ेर इन इन कौफ को और रो दोनों को पुर पढ़ेंगे। जब रो को वो के साथ मिलाएंगे तो रो को पांच अलिफ या पांच हरकात के बराबर लंबा करेंगे क्योंकि उसके ऊपर बड़ी मद है। तो आ है आगे वक्फ़ लाजिम, हमज़ा को साकिन करके हम यहाँ वक्फ कर देंगे। सला सतकुरू वाव ज़बर वा लाम अलिफ ज़बर ला वा ला या ज़बर या हा लाम ज़ेर हिल या हिल लाम पिछलु या हिलु वा ला या हिलु लाम ज़बर ला हा नून पेश हुन ला हुन नून ज़बर ना ला हुन ना नून पे गुन्ना करेंगे क्योंकि उसके ऊपर शद है। हमज़ा या ज़बर ए या काफ ज़बर यक ए यक तामीम पेश तुम ए यक तुम नून ज़बर ना ए यक तुम ना
ميم ألف زبر ما خوا زبر خال لام زبر لا خالق قاف لام زبر قل خالق لام خرا زبر الله خالق الله هبش هو خالق الله ما خالق الله فيزيد في فا کو تین الف یا تین حرکات کے برابر لمبا کریں گے کیونکہ اس کے اوپر چھوٹی مد ہے. حمزہ وا زبر اور ہا الف زبر ہا اور ہا میم زیر می اور ہا می ہا نون زیر ہن اور ہا می ہن نون زبرنا اور ہا می ہن را کو پر پڑھیں گے نون پہ ہرنا کریں گے. حمزہ نون زیر این کاف نون پیش کن نون زبرنا کن این کن یہاں بھی نون پہ غنہ کریں گے اور یہاں بھی غنہ کریں گے. یا حمزہ پیش یو میم نون زیر مین یو مین نون زبرنا یو مین یہاں بھی نون پہ غنہ کریں گے. بالام زیر بل لام کھڑا زبر لا بل لا حضر ہی بل لا ہی لام کو ایک الف یا ایک حرکت لمبا کریں گے. واو لام زبر ول یا واو زبر یو ول یو میم لام زیر مل ول یو مل حمزہ کھڑا زبر آ والیومل آ خو زیر خی والیومل آخی رازیری والیومل آخیری تو آ وقف لازم روا کو ساکن کر کے یہاں وقف کر دیں گے. والیومل آخر واو زبر وا با پیشو با وابو عین وا پیشو وابو عو لام زبر لا وابو عو لا تا پیشتو وابو عو لا تو ہانون پش ہن وابو رو لاتو ہن نون زبرنا وابو رو لاتو ہن یہاں بھی نون پہ ہننا کریں گے. حمزہ زبر آ ہا قاف زبر حق احق قاف پیش کو احق قاف کو پر پڑھیں گے. بازر بھی روا دال زبر ود بیرود دال زیر دی بیرود دی ہانون زیر ہن بیرود دی ہن نون زبرنا بیرودہن یہاں نون پہ غنہ کریں گے اور را کو پر پڑھیں گے. فیزر فی لال الف زبر لال کھڑا زبر زا لام زیر لی زا لی کاف زبر کا زا لی کا حمزہ نون زیر این حمزہ زبر آ را الف زبر را آ را دال وا پیش دو آ را دو را کو پر پڑھیں گے. دال کو جب وا کے ساتھ ملائیں گے تو تین الف یا تین حرکت لمبا کریں گے کیونکہ اس کے اوپر چھوٹی مد ہے. حمزہ سوا زیر اس لام الف زبر لا اس لا ہا دو زبر ہن اس لا ہن توا ہے وقف لازم تو یہاں ہم وقف کریں گے. ایک زبر کو پڑھیں گے ساتھ اس کے ساتھ الف ہے تو یہاں ہم ایسے وقف کر دیں گے. اس لا ہا وا زبر وا لام زبر لا والا ہا نون پیش ہن والا ہن نون زبر نا والا ہن نون پہ ہننا کریں گے. میم سا زیر میس لام لام پیش لول میس لول لام زبر لا میس لول زل یا زیری میس لول زی عین زبر آلام یا زبر لی علی ہا نون زیر ہن علی ہن نون زبر نا علی ہن یہاں بھی نون پہ غنہ کریں گے. با لام زیر بل میم عین زبر مار بل مار و و پیش رو بل مار رو فاضر فی بالمعروفی را کو پر پڑھیں گے. واؤز بوا لام را زیر لیر والر وازیری والر ری جیم الف زبر جا والر ری جا لام زیر لی والر ری جا لی عین زبر آلام یا زبر لی علی ہا نون زیر ہن علی ہن نون زبر نا علی ہن یہاں بھی نون پہ غنہ کریں گے. دال زبر دا روا زبر وا دار وا جیم زبر جا دار وا جا تا دو پشتن دار وا جا تن تو وقف لازم تا کو ساکن کر کے یہاں وقف کر دیں گے. دار وا جا واؤ لام زبر ول لام کھڑا زبر لا و اللہ پشو و اللہ عین زبر آ زا یا زر زی عزی زا دو پشتن عزیزن ہا زبر ہا کف یا زیر کی حکیم میم دو پشمن حکیم آیت مکمل ہو رہی ہے. میم کو ساکن کر کے یہاں وقف کر دیں گے. عزیز حکیم و ان عزم الطلاق فإن اللہ سمیع علیم والمطلقات
يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. صدق اللہ العظیم. جی تو آج ہم نے سورہ بقرہ کی نیکسٹ ٹو آیات کو پڑھا. میں امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی. آپ لوگوں سے انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوتی ہے. تب تک اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.